औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वीवर्स अस्सलामु अलैकुम। वीवर्स, मैं हूं आपका मेज़बान सैयद अहमद समी और आप देख रहे हैं सैयद अहमद समी यूट्यूब चैनल रावलपिंडी इस्लामाबाद से। वीवर्स, आज हफ्ते का दिन है और 7 मुहर्रमुल हराम, यानी कि कल इतवार है और पीर और मंगल को आशूरा होगा, 9 और 10 मुहर्रम। तो पाकिस्तान में इस टाइम आम तातील हो गई है और तमाम जो सरकारी इदारे हैं वो तकरीबन क्लोज़ हो चुके हैं। तो मैं आपसे कुछ खबरें शेयर करना चाहता हूँ। सबसे पहली बात तो ये है कि आज बनी गाला के गिर्द बहुत ज़्यादा पुलिस की डिप्लॉयमेंट नोट की गई है और जिसे कहते हैं कि बड़ी तादाद में पुलिस ने वहाँ पे इर्द गिर्द बनी गाला के पोजीशनें मुस्तहकम की हैं और वहाँ पे बड़ी गाड़ियों की आना जाना देखा गया है और डिप्लॉयमेंट देखी गई है और इसकी वीडियो भी यूट्यूब के ऊपर शेयर हो चुकी है, क्योंकि जो सरकारी मीडिया है या टेलीविज़न चैनल्स हैं वो इस चीज़ को नहीं दिखा रहे। तो दरअसल बात ये है कि कुछ शोशा उड़ रहा था कि इमरान खान को गिरफ़्तार करने की कोशिश की जा सकती है, क्योंकि ये जो है एक तरफ ये डायलॉग्स की बात करते हैं लेकिन दूसरी तरफ ये शरपसंदी भी करते हैं। ये इम्पोर्टेड गवर्नमेंट है और इनके साथ जो इनके सरपरस्त शामिल हैं वो भी इन चीज़ों के अंदर इन्वॉल्व हैं। तो बात ये करनी थी कि पाकिस्तान की सरजमीन के ऊपर DGISPR ने एक ब्रीफिंग दी और उन्होंने कहा कि जनाब ये जो अफ़गानिस्तान में ड्रोन हमला हुआ है इसमें पाकिस्तान की सरजमीन इस्तेमाल नहीं की गई। अच्छा, DGISPR ने ये आके बताया। पहली बात तो ये है कि अगर पाकिस्तान की सरजमीन इस्तेमाल नहीं की गई तो ये फिर ये ड्रोन कहाँ से आया, किस जगह से आया। और वो जो हमारा एक हेलीकॉप्टर तबाह हुआ है जिसके अंदर कोर कमांडर कोयटा सवार थे और हमारी मज़ीद कुछ अफसरान और एक जवान भी शामिल हैं उन शोहदा में, ये और ड्रोन की टाइमिंग तकरीबन मैच हो गई है और पाकिस्तान के अवाम ये चाहते हैं कि इसकी एक इंक्वायरी होनी चाहिए और उस इंक्वायरी की ऐसी इंक्वायरी हो कि जिसके अंदर किसी का अमल दखल ना हो, यानी कि उसके अंदर उस इंक्वायरी करने वाले को कोई डिक्टेट ना कर सके। फ्री इंक्वायरी एक होनी चाहिए, फ्री फॉल जिसको कहते हैं। तो DGISPR साहब ने आके कहा कि जनाब दफ्तर ख़ारजा का जो बयान है उसको आखिरी बयान समझा जाए। तो मसला ये है कि एक लेटर भी आया था अमेरिका से जिसको धमकी अमेज़ ख़त कहा जाता है। उसके लिए भी तो पहले यही कहा था कि जनाब ये जो क्या कहते हैं कि डिफेंस कौंसल जो बैठी है इनका जो बयानिया है उसको लास्ट वो तस्वर किया जाए और फिर आखिर तस्वर किया जाए। लेकिन उसके बावजूद जो इम्पोर्टेड गवर्नमेंट जब आई और वैसे इम्पोर्टेड गवर्नमेंट के आने से पहले भी उस ख़त को कोई अहमियत नहीं दी गई और वो कहते रहे कि ये झूठ है। तो अब बात ये है कि खुद आप लोगों ने इतने तजाद पैदा कर दिए हैं कि पाकिस्तान के अवाम असराब में मुब्तला हैं कि पाकिस्तान के अंदर जब भी कोई हेलीकॉप्टर गिरता है या कोई ऐसी चीज़ यानी कि जिसके अंदर कीमती जानें ज़ाया होती हैं, शहीद होती हैं, तो वो मुहिब्बे वतनों की ही क्यों होती हैं। यूट्यूब के ऊपर और सोशल मीडिया के ऊपर ये जो इस टाइम चल रहा है ट्रेंड कि ये जो हेलीकॉप्टर हादसा हुआ है इसके अंदर जो हमारे अफसरान शहीद हुए हैं इसके ऊपर इंक्वायरी होनी चाहिए। तो मेरा ख्याल है कि होनी चाहिए, इसलिए होनी चाहिए कि दूध का दूध और पानी का पानी हो जाए और इंक्वायरी भी ऐसी हो कि जिसके अंदर कोई टेलीफोन कॉल उनको ना कर सके यानी कि एक ताकतवर इंक्वायरी होनी चाहिए और उसको मन की अमजान तक पहुंचना चाहिए जिसे कहते हैं। लेकिन ये क्या होता है कि पाकिस्तान के अंदर इस तरह की बातों को दबा दिया जाता है, कुर्बानी पेश कर देते हैं। जो मुहिब्बे वतन होते हैं वो कुर्बान हो जाते हैं और जो गद्दार होते हैं वो एक साइड पे बैठ के जनाब हंसते रहते हैं। तो बात ये है कि हमजा शहबाज साहब जो हैं उनके ऊपर फ़र्द जुर्म आयद होनी थी तो वो बरतानिया तशरीफ़ ले गए और इन्हीं इदारों के सामने ले गए, उसी FIA के सामने ले गए। FIA ने उनको क्यों नहीं रोका? मतलब FIA रोक सकता है ना, इमिग्रेशन के थ्रू भी रोक सकता है, बेशक ECL में नाम हो या ना हो, लेकिन FIA ये कर सकता है, लेकिन FIA ने नहीं किया।
اسی طریقے سے جو الیکشن کمیشن ہے وہ 3 نوٹس عمران خان کو جاری کر سکتا ہے. یہ نہیں کہ میں آپ کو دونوں خبریں اس لیے ملا کے بتا رہا ہوں کہ آپ اندازہ لگائیں کہ اداروں نے اس ٹائم کس قدر ڈپلومیسی چلائی ہوئی ہے کہ ایک سیاسی پارٹیاں جو ایک طرف 12-13 سیاسی پارٹیاں ان کو کس طریقے سے امبریلا پرووائڈ کی جا رہی ہے اور پی ٹی آئی کے گرد کس طریقے سے شکنجہ کسا جا رہا ہے. عمران خان کو 3 شوکاز نوٹس جاری ہو گئے کہ ایک تو وہ پیسے دونوں ضبط کر لیا جائے, دوسرا وہ جو قومی اسمبلی کے جو اسپیکر صاحب نے ایک مراسلہ بھیجا ہے کہ جناب توشہ خانہ کے اندر ان کو نااہل قرار دے دیا جائے, اور ایک جو ہے ان کے اوپر وہ عمران خان کے اوپر توہین الیکشن کمیشن کا نوٹس بھیج دیا ہے. تو توہین الیکشن کمیشن کی اگر بات کریں تو کیوں نہ ان کے اوپر انگلیاں اٹھیں. آپ ایسا کریں نا, اپنے آپ کو عوام کے سامنے پیش کریں, آپ استعفیٰ دے دیں, آپ کے خلاف کوئی انگلی. یہ الیکشن کمیشن کے خلاف توہین نہیں ہے, یہ الیکشن کمشنر کے خلاف توہین ہے, کیونکہ الیکشن کمشنر نے جس طریقے سے ون سائیڈڈ گیم کھیل رہا ہے نون لیگ والوں کے ساتھ مل کے, پی ٹی آئی پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ مل کے, مولانا فضل الرحمان کے ساتھ مل کے, یہ عوام کو اب نظر آ رہا ہے. تو 10 نوٹس اور بھیج دیں, لیکن یہ جو 9 حلقوں کے اندر جو انتخاب آپ نے جو 9 استعفے قبول کیے ہیں 135 میں سے, ان پہ خان خود الیکشن لڑنے کی اس میں آگے آ جائیں, میدان میں آ جائیں, آپ کو پتہ لگ جائے گا. آپ بھی الیکشن کمشنر کو میں کہتا ہوں آپ بھی کھڑے ہو جائیں اس الیکشن کے اندر, پتہ لگ جائے گا آپ کو کہ آپ کی مقبولیت ہے کہ آپ کی کیا آئے گی. آپ کو تو کوئی گھاس نہیں ڈالتا. تو بہرحال بات یہ ہے کہ ویورز, میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ ابھی تک کوئی اس قسم کی ٹیکنالوجی نہیں ہے گی کہ کسی ملک کو پتہ ہی نہ لگے. پاکستان کی خفیہ آنکھیں, جس کو رڈار سسٹم کہتے ہیں, بڑا متحرک ہے گا, اور 1-1 منٹ کے اندر پاکستان کے اندر, اور یہ سول ایویشن جو ہے ان کے جو رڈارز ہوتے ہیں ان کے اوپر ہر چیز موجود ہوتی ہے کہ کون سی چیز کہاں سے گزری. تو یہ کوئی اتنا مشکل نہیں ہے پتہ کرنا. اگر پاکستان کی سرزمین استعمال نہیں ہوئی ہے تو بس ٹھیک ہے, لیکن اگر استعمال ہوئی ہے تو کس کی وجہ سے ہوئی ہے, کس کے کہنے پہ ہوئی ہے. اسی وقت ڈالر بھی سستا ہوا 10 روپے, ایک ڈرون حملے کے بعد ڈالر بھی سستا ہوا. تو یہ خود بخود جو کڑیاں ہیں وہ مل رہی ہیں, اور اس چیز کی طرف نشاندہی کی جا رہی ہے کہ عوام کو کسی پہ بیچ دیا گیا ہے, غلامی قبول کر لی گئی ہے. جو عمران خان کہتا تھا کہ ہمیں غلامی قبول نہیں ہے, ہم خوددار بننا چاہتے ہیں, تو خودداری ہماری جو ہے وہ امریکہ کے آگے بیچ دیے. کنہوں نے بیچ دیے؟ ان لوگوں نے بیچ دیے جنہوں نے اس ملک کو لوٹا ہے ساری زندگی, جن پہ FIA کے کیسز ہیں, منی لانڈرنگ کے کیسز ہیں, جن کے برطانیوں کے اندر, لندن کے اندر جائیدادیں ہیں, اور وہ لوگ ملوث ہیں کہ جو ریجیوم چینج آپریشن کی سربراہی کر رہے تھے, اور انہوں نے ڈالر لیے. ان میں عدالتیں بھی ہیں, مقتدر حلقے بھی ہیں, طاقتور حلقے بھی ہیں, طاقتور لوگ بھی ہیں. تو انہوں نے انہی چیزوں کے تو ڈالر لیے ہیں کہ ایک تو ہم عمران خان کو نہیں رہنے دیں گے, اور دوسرا یہ ہے کہ ہمیں تمہاری غلامی قبول ہے, کیونکہ یہ اپنے بچوں کا بینیفٹ چاہتے ہیں. خود تو یہ حکومت پاکستان سے سب کچھ لوٹ لیا انہوں نے. برات دیکھیں, پینشنیں دیکھیں, تنخواہیں دیکھیں, اس کے علاوہ ان کی پلاٹس دیکھیں, ان کی ہاؤسنگ اسکیمیں دیکھیں. ان کے اندر ان کے پلاٹ ہیں کہ 10-10 ملتے ہیں, ان کو لے لیتے ہیں یہ لوگ. لیکن دوسری طرف یہ امریکہ کے غلام بھی بنے ہوتے ہیں, یعنی کہ پاکستانی قوم کو بیچنے سے بھی درغ نہیں کرتے. تو بہرحال ویورز, یہ کچھ باتیں تھیں. دراصل محرم کا مہینہ ہے, اور محرم کے مہینے کے اندر یعنی کہ یہ ایک ایسا مہینہ ہے کہ اس سے سبق حاصل کیا جاتا ہے. سبق کیا حاصل کیا جاتا ہے کہ قتل حسین اصل میں مرگ یزید ہے, اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد. تو جتنا مرضی آپ یہ ون سائیڈڈ گیم کھیل لیں, جو یزیدی لشکر تھا ان کو پتا تھا کہ یہ نواسہ رسول ہے, اس کے اندر بڑے حافظ قرآن بھی تھے, بہت لوگ تھے, لیکن طاقت کے نشے کے اندر اور دولت کے لالچ کے اندر اندھے ہوئے تھے. ان کا کوئی آج نام لیوا بھی نہیں ہے, لیکن حسین آج بھی حقیقت ہیں, اور تا قیامت حقیقت رہیں گے. اس لیے جتنی جلدی یہ لوگ سمجھ لیں کہ عمران خان ایک حقیقت ہے, اور پاکستان کے عوام کے دلوں کے اوپر وہ راج کر رہا ہے, یہ ان لوگوں کے لیے ریجیوم چینج آپریشن کے ماسٹر مائنڈز کے لیے,
اور جو آج تک حکومت کو لولی لنگڑی حکومت کو آکسیجن پرووائڈ کر رہے ہیں، کبھی ادھر فون کر کے، کبھی ادھر فون کر کے، کبھی اسی کو دھمکی دے کے، کبھی کس کو بلا کے، کسی کی منت کر کے، کسی کو آنکھیں دکھا کے، ان لوگوں کو یہ چیز سمجھ آنی چاہیے کہ ناؤ یور گیم از اینڈ. ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کے بٹن کو ضرور دبائیں تاکہ میری نیکسٹ ویڈیو آپ کو مل سکے. اس کے ساتھ ہی اجازت چاہتا ہوں تمام دیکھنے والے سننے والوں کو. اللہ حافظ. اور آخر میں وہی نعرہ، پاکستان زندہ باد.